ریاست مغرب بنگال میں ایک بار پھر سے دوبارہ سرکار کا کیمپ کا انعقاد 21 مئی تا 31 مئی 2022 دوبارہ شروع کی جا رہی ہے۔ 5 سے 20 مئی 2022 تک ریاست کے تمام ضلعوں میں حکومت مغرب بنگال کی جانب سے چلنے والے مختلف عوامی فلاحی اسکیموں کی نمائش کی جائے گی۔ تصحیحی پروگرام اور پاڑائے سمادھان 5 تا 20 مئی، دوارے سرکار 21 تا 31 مئی، دوارے سرکار میں سہولت کی فراہمی اور پاڑائے سمادھان کا کام 1 تا 6 جون 2022 سے شروع کیا جائے گا۔ دوارے سرکار کے اس کیمپ میں سبھی طرح کی اسکیمیں خدمات کے فارم بلک قیمت دیے جائیں گے۔ صرف کیمپ سے دیے جانے والے فارم ہی قابل قبول ہوگا، دیگر ذرائع سے آنے والے فارم وصول نہیں کیے جائیں گے۔ خدمات کو حصول کے لیے براہ کرم بذات خود کیمپ میں تشریف لائیں، کسی طرح کی شکایت یا دشواری ہونے پر براہ راست ان نمبروں پر 1070-033-2214-3526 پر مطلع کیجیے، یا اپنے قریبی بنگلہ سہایتا کیندر سے رابطہ قائم کیجیے۔ ہر کیمپ میں کووڈ ضابطوں کو لازمی پابندی ہوگی۔ 5 مئی 2022 سے دوبارہ شروع ہونے والا پاڑائے سمادھان یہ ایک ایسا اسکیم ہے جس کے ذریعہ آپ ریاست کے ہر ایک پنچایت اور بلدیاتی علاقوں میں خصوصی کیمپ میں پاڑائے سمادھان کے لیے درخواست آئندہ 20 مئی تک جمع لیا جائے گا۔ آپ کے محلے کے ضروری مسائل کا فوری حل، مقامی سطح پر بنیادی ڈھانچوں کے فقدان، خدمات کی کمی کی نشاندہی کر کے انہیں جلد از جلد حل کرنا ہے۔ راستوں کی مرمت سازی، نکاسی کا انتظام، پینے کا پانی، راستوں پر روشنی اور بجلی کا نظم، طبی ڈھانچہ وغیرہ، آپاسی کے لیے پانی کے متعلق آپ درخواست دے سکتے ہیں، جس کی آخری تاریخ 20 مئی رکھا گیا ہے۔